شاعر مشرق ڈاکٹر محمد علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کا فارسی کلام تاریخ کے اوراق پہ پڑے گرد و غبار کو نہ صرف صاف کرتا ہے بلکہ مسلمانوں کے زوال کی کئی طرح کی کمیوں اور کوتاہیوں پر مبنی وجوہات کو بھی سامنے لاتا ہے۔ گزشتہ روز بھی پیام مشرق کے ہفتہ وار لیکچر کا اہتمام چغتائی فاؤنڈیشن کے مرکزی آفس میں کیا گیا، جہاں ماہر اقبالیات پروفیسر ڈاکٹر وحید الزمان نے اقبال اور قرآن کے موضوع پر لیکچر دیا۔ لیکچر میں اقبال کے دلدادہ بزرگ خواتین اور نوجوانوں نے شرکت کی۔ دوران لیکچر سامعین دل جمی کے ساتھ فارسی زبان میں استعمال ہونے والی مشکل اصلاحات کو اپنی نوٹ بکس پر نوٹ کرتے رہے تاکہ اقبال کے فارسی کلام کی گہرائی تک رسائی پا سکیں۔ ماہر اقبالیات ڈاکٹر وحید الزمان نے کہا کہ ہم نے اقبال کے کلام بالخصوص فارسی کلام کو نئی نسل تک پہنچانے کا جو سلسلہ شروع کیا ہے اس کے بڑے اچھے نتائج سامنے آ رہے ہیں، اور انہوں نے مزید نوجوانوں کو لیکچر میں شرکت کی دعوت بھی دی۔ کیمرہ مین حمد بخاری کے ساتھ علی رضا، آفتاب نیوز، لاہور۔